بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 5 کاموں میں جلدی۔ امام حاتم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جلدی بازی شیطان کی طرف سے ہے، مگر 5 چیزوں میں جلدی کرنی چاہیے۔ 1 مہمان آ جانے کے بعد کھانا کھلانے میں۔ 2 موت کے بعد میت کی تجہیز و تکفین میں۔ 3 لڑکی کے بالغ ہو جانے کے بعد اس کی شادی کرانے میں۔ 4 قرضے کی ادائیگی میں جب ادائیگی کا وقت آ پہنچے۔ 5 گناہ ہونے کے بعد توبہ کرنے میں۔ اللہ ہمیں ان 5 کاموں میں جلدی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔